درد اور گداز میں، ویسے تو آپ کی بارگاہ میں کوئی چیز بھی وہ عقیدت سے کہی جاتی ہے، لیکن اس میں میری محبت اور اندر کا گداز بھی شامل ہے بہت حد تک. ٹھیک. تڑپ اٹھتا ہے دل، لفظوں میں دہرائی نہیں جاتی. بلکہ میں تیرا ٹوٹے پوٹے ترنم سے سنا دوں تمہیں. بالکل جی بالکل، سبحان اللہ. اگر آپ اس طرح سمجھائیں گلا تو ذرا، بہرحال جس جیسا بھی ہے دو چار شعر میں سناؤں گا. جی. تڑپ اٹھتا ہے دل، تڑپ اٹھتا ہے دل، لفظوں میں دہرائی نہیں جاتی، زبان پر کربلا کی داستان لا ہی نہیں جاتی. حسین ابن علی کے غم میں ہوں، دنیا سے بے گانا، ہجوم میں خلق میں بھی میری تنہائی نہیں جاتی. اور اداسی چھا رہی ہے روح پر، شام غریباں کی اداسی چھا رہی ہے روح پر، شام غریباں کی طبیعت ہے کہ بہلانے سے بہلائی نہیں جاتی، طبیعت ہے کہ بہلانے سے بہلائی نہیں جاتی. کہا عباس نے افسوس، بازو کٹ گئے میرے. کہا عباس نے افسوس، بازو کٹ گئے میرے. اے سکینہ تک یہ مشک آب لے جائی نہیں جاتی، سکینہ تک یہ مشک آب لے جائی نہیں جاتی. اور جتن ہر دور میں کیا کیا نہ اہل شر نے کر دیکھے، جتن ہر دور میں کیا کیا نہ اہل شر نے کر دیکھے، مگر زہرا کے پیاروں کی پذیرائی نہیں جاتی، مگر زہرا کے پیاروں کی پذیرائی نہیں جاتی. دلیل اس سے ہو بڑھ کر کیا شہیدوں کی طہارت پر، دلیل سے ہو بڑھ کر کیا شہیدوں کی طہارت پر، کہ میت دفن کی جاتی ہے
نہلائی نہیں جاتی کہ میت دفن کی. یہ شعر سنیے کہ تماچے مار لو خیمے جلا لو قید میں رکھ لو تماچے مار لو خیمے جلا لو قید میں رکھ لو علی کے گل رخوں سے بوئے زہر آئی نہیں جاتی علی کے گل رخوں سے بوئے زہر آئی نہیں جاتی. اور کہا شبیر نے عباس تم مجھ کو سہارا دو کہا شبیر نے عباس تم مجھ کو سہارا دو کہ تنہا لاش اکبر مجھ سے دفنا نہیں جاتی کہ تنہا لاش اکبر مجھ سے دفنائی نہیں جاتی. حسینیت کو پانا ہے تو ٹکر لے یزیدوں سے حسینیت کو پانا ہے تو ٹکر لے یزیدوں سے یہ وہ منزل ہے جو لفظوں میں سمجھائی نہیں جاتی یہ وہ منزل ہے جو لفظوں میں سمجھائی نہیں جاتی. وہ جن چہروں کو زینت غازے خاک نجف بخشے دمِ آخر بھی ان چہروں کی زیبائی نہیں جاتی. سبحان اللہ. اور سامعین گرامی ناظرین گرامی میں یہ امام عالی مقام کی بارگاہ میں جو سلام پھر پڑھ رہا ہوں جو میرے باذوق اور اہل بیت کے غلام ناظرین ہیں آپ کی اہل بیت سے محبت رکھنے والے غلام ناظرین ہیں ان سے التجا ہے کہ وہ سید سجاد کے اس شعر کو بہت محبت اور دل کی گہرائیوں سے سنیں اور اپنے ان کی بارگاہ میں اپنے اشکوں کا نذرانہ پیش کریں. کہ نخسیر آخر عداوت کے بھی کچھ آداب ہوتے ہیں نصیر آخر عداوت کے بھی کچھ آداب ہوتے ہیں کسی بھی مار کو زنجیر پہنائی نہیں جاتی سبحان اللہ. کسی بھی مار کو زنجیر پہنائی نہیں جاتی تڑپ اٹھتا ہے دل لفظوں میں دہرائی نہیں جاتی زبان پر کربلا کی داستان لائی نہیں جاتی.